مراد میری ملت دے نوجوان حسین چمک دے چہرے جن نوجوان اس پارٹی کا بندہ تشریف فرما چھوٹے چھوٹے بچے کم سے کم عمر میری ملت دا سرمایہ ان واسطے میں ایک جملہ آخر اج بھی آخر کہ میرے مستقبل میں ہونے والے بہترین انسان مسلمان تے آزاد بیٹیاں پوتیاں نواسیاں میری عزت و آبرو میری قوم اور ملت دی عزت و آبرو جتنے سے تشریف فرما میں فقیر دی حسب عادت حسب معمول بڑے ادب و احترام اور درخواست ہے کہ ایک بار پورے خوشی و حضور دینا شوق اور شرف دینا محبت خلوص عشق اور جذبات اللہ نے کر دی ہوئی پورے بہت تباد دینا مل جل کے حکنما ہو کے سرکار عزت اصحاب دی پاک ذات ایک چھڑک دی ہوئی سلوات پڑھو خدا
موسیٰ علیہ السلام نے مکمل نہیں کیتا. میں اس وقت ختم کرتا ہے کہ ہر آدمی کی منزل ہے قرب خدا بندی. تسی دنیا میں نیکیاں بجا دیتے ہو, حقوق اللہ, نماز, روزہ, حج, زکات وغیرہ, پھر حقوق کے بعد یعنی رزق حلال کمانا, ذکر دیتے ہیں, کرنیاں, بزرگوں کا احترام کرنا, بچوں کی شفقت کرنی, حق دار نو حق دینا, رزق حلال کمانا, یہ نیکیاں بجا لیتے ہو صرف اس واسطے کہ قرب خدا بندی حاصل ہو جائے. اللہ کا قرب ہوتا ہے, اللہ کی بات کا تصویر ضرور ہو رہی ہے. ہوں میں کون دس رہا بھائی, بہت خوبصورت تھی بول رہے ہو, لیکن میں جی گل میں نظر پیش کر رہا, میں کبھی مومن کے خلوص شک نہیں کیتا. میرے مرشد نے فرمایا مومن کے خلوص شک کرنا حرام ہے. صرف میں ترغیب دے رہا, میرا ایمان ہے جس مومن کی وقتی طور سے زبان نہیں بھی بولتی دل یقیناً پکار ہے. میری درخواست ہے کہ جس کا دل پکارے زبان بخل نہ فرمائے. یاد رکھو تھوڑا مدد سے حسین بولنا حسین بطور نو بڑا پسند ہے. منزل کی آرزو ہے تو راہ پر تلاش کر, ارے مل جائے گا خدا در حیدر تلاش کر. کسی شاعر نے کسی کالم شاعر نے کیا خوب آخر ہے کہ خدا کو ڈھونڈا تو وہ بھی علی کے گھر سے ملا. ہر سال کعبے کی جانے تمام دنیا سے ہر سال کعبے کی جانے تمام دنیا سے دیدار رب کے لیے لوگ چلے آتے ہیں. دل خبر ہے کہ دیدار رب کہاں ہوگا, وہ کربلا کی طرف دوڑے چلے جائے. میں اپنی مرضی تھوپنا
مناسب سے اس میں تھوڑے دربار سے دا احترام اور قانون کی تعبیر میں واجب سمجھتے ہوئے میں کوئی شیڈول پیش کرنا اسی واسطے سمجھ تو پہلے آ بھائی بچے آئے تھے سننا ایک پہلے قدر بات سنواؤ کہ ہر ایسے شخص کا جینا حرام ہے سب کا ضرور رکھتے ہیں
اگرچہ خاک ہیں پر دل میں نور رکھتے ہیں، اور نتیجہ کچھ بھی ہو، نتیجہ کچھ بھی ہو، ہم حشر میں بھی کہہ دیں گے یہی وہ اسم ہے جس کا غرور رکھتے ہیں. تجھے گھر ضرور ہے، اس بات پر وجہ ہے، اس بات پر وجہ ہے، تجھے گھر ضرور ہے، میری گھر دل میں شاہ زمن کی ولا کا ضرور ہے، اور اس سے غرور کرنا عبادت ہے، دل میں شاہ زمن کی ولا کا ضرور ہے. جتنے بھی حضرات آخری جملہ اور قصیدہ، کتنے روشن چہرے میرے سامنے بیٹھے ہو، میں یقین نہ کہہ سکنا کہ ہر چہرہ کسی نے بارے میں کہ ہر فرد اپنے مولا امام زمانہ دے چہرے دے دیدار واسطے ہر بندے کا دل تڑپ رہا ہے، ہر اک ترس رہی ہے دیدار امام زمانے واسطے. امام زمانہ دے دیدار دا ایک گل دے کے جا رہے ہیں، توجہ جی توجہ ہے، وہ توجہ رکھنا کہ دیدار کی طلب ہے تو نظریں جمائے رکھ. میں اس بدا تری کرنی فرم کے سیدھا پڑھ لیا ہے کیونکہ تھوڑی اپروچ بہت اچھی ہے، رسائی بہت اچھی ہے، میری گھر میں بڑا ہے آپ سمجھ رہے. دیدار کی طلب ہے تو نظریں جمائے رکھ، کیوں پردہ ہو یا حجاب سرکتا ضرور ہے. انسان واسطے ویسے دے کی جگہ دے اکھاں جواب بیٹھنا ممکن نہیں، انسان دی فطرت دے. لیکن میں لفظ گل کی تو میری اولاد کی ہے، لوگ تھوڑا سنیا دلدار آج دی تھوڑی شدید فرمائش کی روشنی میں اس کی زندگی ایک بلند فرمان ہے نہ حیدری دوسرے سے جواب ہے مل جل کے ہم نوا ہو کے کرتے ہی رہو نانی جب تک نہ ہو.
ਸਮਝਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੇਰ ਸਖਤ ਦਾ ਤਮਸਕ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਪਿਆਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਸਾਹਿਬਾਨੀ ਮੁਕਾਬਲੇ ਨੇ, ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਾਫੀਆਂ ਦੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਆਜੇ ਬਾਬਾ ਇਸ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵਾਲਾ
جس وقت مولا نے تشریف لے آنی ہے دنیا جس وقت امام زمانہ نے تشریف لے آنی ہے ہمیں نشانیاں تو اور قدیم ہے ہمیں پتہ نہیں چلتا کیونکہ امام معصومین دی فرمودات دی روشنی تو نماز تو پوچھو کتاباں تو میرے دوست کو جس وقت نہ آنا ہے تیز انسانی معاشرہ تھا انہاں دی آمد تے ریئیکشن انہاں دے آن دے رد عمل جڑا انسانی سوسائٹی تغیرات تبدیلیاں پیدا ہونی ہیں میں انہوں کا تذکرہ کر دیا ہوں جیلیاں سلوات کی برسات ہے دیکھو فقیران بھی ترکے ابدال قدر
ਸਾਹਿਬ ਕਲੰਦਰ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਬੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਛੋਟਾ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਇੰਨੀਆਂ ਕਮੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਛੋਟਾ ਹੈ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਛੋਟਾ ਹੈ ਅਤੇ ਦਰਜਾਤ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਦਾਤ ਤੱਕ ਨੇ ਤਸਲੀਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਮਲੰਗ ਆਖਦਾ ਮਲੰਗ ਤੇ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਬਲਕਿ ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਉਹ ਫਰਦ ਔਰ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਮਲੰਗ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸਦਾ ਕੁੱਲ ਹੁਕਮ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਇਸ਼ਕੇ ਅਲੀ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਮਲੰਗਾ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਲਿਖਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਅਦਬ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਨਈ ਤਾਜ਼ਾ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਖਿਦਮਤ ਆਲੀ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕੱਲ ਕਬੂਲ ਅਫਸਰ ਦੇ ਹੈ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਪੜੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਮਾਰ ਦੋ ਬਿਨਾ ਮੋਲ ਦੇ ਗਾਣਾ ਏ ਅਮੀਨ ਬਹਾਰ ਸੁਣ ਤੇ ਬਲਾਨਾ ਏ ਮਾਰ ਦੋ ਬਿਨਾ ਮੋਲ
Bye.
ये बोल दिनार शराबियाँ दे